اس کے بارے میں بریفلی ہمیں بتائیں. یہ قانون کو کہتے ہیں جی لا میں جو اس کی رائٹ جو فارم ہے وہ ہے ان ایکسپلینڈ ویلتھ آرڈر, یو ڈبلیو او اسے کہہ رہے ہیں. ابھی ریسنٹلی 1 فیب کو اس کی امپلیمنٹیشن ہوئی ہے. پرپز اس لا کا یہ ہے کہ یو کے کے اندر جتنی پراپرٹیز ہیں اگر کوئی ایسی پراپرٹی کوئی سامنے آتی ہے یا آبزرو کی جاتی ہے کہ جس کی کوئی ٹریل نہیں ہے, جس کی کوئی ان ایکسپلینڈ ہے اس کی سورس اس کا, تو اس کو پولیس کو یہ پاور دی گئی ہے اور ایچ ایم ریونیو ایچ ایم جو آر سی ان کو پاور دی گئی ہے کہ اس پراپرٹی کی وہ انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں اور اس کو فریز کر سکتے ہیں. تو اس میں ٹائم فریم کیا ہوتا ہے اگر ایک پراپرٹی ہے اس کے بارے میں سپوز جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے لکھا ہے حکام کو, تو اب اس پہ ایک کاروائی کس طرح سے ہوگی, اس کا ٹائم فریم کیا ہوگا؟ اس میں دیکھیں جی پہلے بھی لا تھے, پوکا اس کے بارے میں پہلے ہے, منی لانڈرنگ ایکٹ اس کے بارے میں ہے, لیکن وہ تب ہے کہ جس وقت کوئی ایسی کمپلینٹ ہو. اب یہ نیا ٹوٹلی یہ ہے کہ ایسی کوئی بڑی پراپرٹی کہ جس کے بارے میں کوئی پتہ نہیں چل رہا ٹریل کیا ہے تو اس کو انویسٹیگیٹ ہوگا. اس کے لیے اگر کوئی پراپرٹی کی ورتھ مور دین 50,000 ہے تو اگر اس کے بارے میں کمپلینٹ ہے تو اس میں اسپیشلی جو لوگ اس میں ٹارگٹ کیے جائیں گے یا جو ان کا ایشو ہے اس میں پولیٹیشنز ہیں, اور یہ نہیں کہ ڈائریکٹلی مالک ہی ہو, اگر اس پولیٹیشن کا یا کسی مافیا کے لوگ کا یا کسی بھی ایسے شخص کا اس پراپرٹی میں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ انٹرسٹ ہے تو وہ اس میں انویسٹیگیشن. اس میں سزا جو ہو سکتی ہے 2 ایئر یہ سے زیادہ ہو سکتی ہے, فائن ہو سکتا ہے, کوئی لمٹ نہیں ہے کہ پراپرٹی آپ نے کب لی تھی, کبھی بھی لی تھی, لیکن اگر اس کی وہ ان ایکسپلینڈ ہے, اس کا سورس نہیں ہے, لیجیٹیمیٹ سورس نہیں ہے, تو اس کے وہ پروسیکیوشن اس کے خلاف ہو سکے گی. ایک اور آپ کو بات بتاؤں کہ لندن میں صرف ایک سٹی میں اراؤنڈ 4.4 بلین ورتھ کی پراپرٹیز ایسی ہیں کہ جو ان ایکسپلینڈ ہیں. اس کے علاوہ جو رشین جو ملینئرز ہیں انہوں نے پراپرٹی یہاں پہ لی, اسپیشلی جو ڈرٹی منی ہے جو برائبری میں یا کک بیکس کے اندر جو ہوتی ہیں, کرپشن کی آپ سے کہہ سکتے ہیں, جو ڈیولپنگ کنٹریز ہے جیسے انڈیا, بنگلہ دیش, پاکستان, نائجیریا, انہوں نے پراپرٹی. اب یہ ہوپ ہے کہ جو کرپشن کی پیسے کا کیپیٹل بن چکا تھا لندن, اس سے اب اس کو نجات ملے گی. اصل میں گورنمنٹ یہی چاہتی ہے کہ ٹیگ نہ لگے, کیونکہ گورنمنٹ آف یو کے جو آلویز وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں گریٹ بریٹن, تو گریٹ جو ہے وہ ایکٹ سے بنتا ہے نہ کہ سلوگن سے. تو چاہتے یہ ہیں کہ جو بھی ویلتھ یہاں پہ آئی اس میں مڈل ایسٹ کا ہے, اس میں ڈیولپنگ کنٹریز, اس میں پاکستان, پولیٹیشین, باقی سارے, تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت بڑا چینج آئے گا, بلکہ